गुज़श्ता 4 सालों की कहानी भी सुनाऊंगा और बताऊंगा कि यहाँ क्या कुछ होता रहा है। नवाज शरीफ ने पर्दे के पीछे की साजिशों को बेनकाब करने की धमकी दे दी। कहते हैं आज भी माजी की तरह सियासी इंजीनियरिंग, खुफिया कॉलों और दीगर तरीकों से अवामी राय का रास्ता रोका जा रहा है। नवाज शरीफ किससे मुखातिब थे? ट्रंप की पाकिस्तान को धमकी, कोर कमांडर, कौमी सलामती कमेटी के इजलास के बाद आज काबीना का इजलास, अमरीका नए मुतालबात सामने लाने को तैयार, क्या होना चाहिए पाकिस्तान का जवाब? और बलूचिस्तान में सियासी खलबली, क्या तहरीक अदम एतमाद वजीर आला बलूचिस्तान पर है या हुकूमती जमात और आने वाले सेनेट इंतखाबात पर असरअंदाज होने की कोशिश है? अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू न्यूज़ वॉइस। मैं हूं अंबर शमसी। मियां नवाज शरीफ का 15 मिनट का खिताब और इशारों में बातें। शरीफ खानदान और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को खुलकर बताना चाहिए कि सऊदी अरब के दौरे में क्या हुआ, क्यों पेश आया। लेकिन लगता है कि इस वक्त कयास आराइयां नवाज लीग के ज़्यादा फ़ायदे में हैं। एक तरफ DGISPR का चैलेंज कि अगर इस्टेब्लिशमेंट साजिशों में मसरूफ़ है तो शरीफ खानदान सबूत पेश करें। आज साबिक़ वज़ीर आज़म का जवाब कि मैं पेश करूँगा, लेकिन नवाज शरीफ साहब ने ये पहले भी GT रोड के जलसों से कबल वादा किया था, तो उन्हें कौन रोक रहा है? वफाकी काबीना का आज इजलास कल नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का था। हमारी आला क़यादत ट्रंप और उनकी इंतज़ामिया के पाकिस्तान पर इल्ज़ामात और दबाव की कोशिशों का रद्द-ए-अमल मोहतात अंदाज में दे रहे हैं। याद रहे कि 2001 से अब तक दहशतगर्दी और शिद्दत पसंदी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान को 123 बिलियन रुपए का नुकसान पहुंचा है और अमेरिका ने इन नुकसानात के लिए हमें पैसे नहीं दिए, बल्कि $33 बिलियन में से $14.5 बिलियन जो दिए वो इमदाद नहीं थी, बल्कि पाकिस्तान की अफगानिस्तान में अमरीकी फौजी कार्रवाइयों के लिए सहूलियात फराहम करने के लिए अदायगी। 2014 के बाद से अमरीकी इमदाद भी बतदरीज कम होती रही है। अमरीकी माली इमदाद पाकिस्तान के बजट का तकरीबन 1% ही हिस्सा है। क्या पाकिस्तान का जवाबी रद्द अमल भी अब उतना ही सख्त होगा? और आखिर में हम नजर डालेंगे बलूचिस्तान में सियासी हलचल पर। बलूचिस्तान असेंबली के 14 अपोजिशन रुकने असेंबली ने वजीर आला नवाब सनाउल्लाह ज़हरी के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पेश कर दी है, जबकि चंद सूबाई वज़रा ने भी इस्तीफे दे दिए हैं। हम जानने की कोशिश करेंगे एक सियासी चालें वजीर आला के खिलाफ हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के खिलाफ। शुरू करते हैं अपनी टॉप स्टोरी से। पॉलिटिकल जो है एक्टिविटी वो मुल्क में चल रही है, उनकी अपनी डोमेन है, तो आर्मी इसका कोई किसी किस्म का रिस्पांस जो है इस तरीके से नहीं देना चाहती। इट इज द डोमेन के अवाम खुद डिसाइड करें कैसे है, और अगर कोई साजिश है तो दे शुड कम अप विद एविडेंस कि क्या साजिश है। अगर पर्दे के पीछे की ये कार्रवाइयां न रुकी तो मैं यहीं इस्लामाबाद में सारे सबूत और सारे शवाहिद कौम के सामने रख दूंगा। मियां नवाज शरीफ की आज प्रेस कॉन्फ्रेंस बल्कि खिताब, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी और एंकर्स बल्कि मुर्तज़ा सुलंगी साहब और आसमा शिराजी साहिबा। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने का। मुर्तज़ा साहब, पहले तो मैं आपसे शुरू करना चाहूँगी कि जो आज का मियां नवाज शरीफ का प्रेस कॉन्फ्रेंस या खिताब था, पैगाम इसमें सऊदी अरब के दौरे पर तो कोई वजाहत सामने नहीं आई, लेकिन पैगाम किसके लिए था फिर? पैगाम उन्हीं लोगों और कुव्वतों के लिए था जिनको वो कहते हैं कि वो पर्दे के पीछे कुछ हरकत व सकनात कर रही हैं, जिसके इशारे उन्होंने दिए और इससे पहले भी वो देते रहे हैं और उनकी बेटी भी देती रही हैं और उनके कुछ वज़रा भी देते रहे हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा वजाहत के साथ नहीं। पाकिस्तान के अंदर जो सियासत है उसमें बहुत सारी बातें बाद में पता चलती हैं और बताई जाती हैं, और कई दफ़ा इस तरह की जो इतलात हैं और मालूमात अगर दुरुस्त भी हों तो वो धमकी के तौर पर इस्तेमाल होती हैं, जो कि मियां नवाज शरीफ ने आज किया। आपने ठीक कहा कि तवक्को ये थी कि वो सऊदी अरब, जी बिल्कुल, लेकिन ये है कि वो आसान किस्तों में अपनी बात भी करते रहते हैं। अभी पिछले हफ्ते की ही बात है कि सोहेल वड़ाइच ने उनको कोट करते हुए अपने कॉलम में लिखा है कि मियां नवाज शरीफ साहब ने कहा कि इंटेलिजेंस के एक सरबराह थे जो कि 2014 के धरनों में मुलविस थे। लेकिन आप ये भी ज़रूर याद करें कि यही बात जब मुशाहिदुल्लाह ने की थी तो उनकी वजारत उनसे ले ली गई थी। जी। तो बात यह है कि यहाँ पर एक कदम आगे और एक कदम पीछे चलते हैं। जी, आसमा साहिबा, मुर्तज़ा साहब ने जो कहा धमकी थी,
सऊदी अरब से का जो दौरा था उससे उनको आपको लगता है कुछ स्ट्रेंथ मिली है, कुछ उनकी मौक़िफ़ की तायीद हुई है? देखिए, मेरा ख्याल है कि सऊदी अरब के दौरे के अंदर एक जो बहुत ज्यादा पाकिस्तान में एक र्यूमर्स आ रहे थे कि वहां पे शायद उनकी जुबान बंदी के लिए बात हो रही है, बल्कि यहाँ तक एक खबर आ गई कि उनको बोरिया बिस्तर लपेट के पाकिस्तान से जाने के लिए वो चले जाएंगे और उनकी डील हो गई है वगैरह। लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ, बल्कि आज हम सब लोगों को बहुत हैरत हुई है कि नवाज शरीफ ने वापस आते ही जो लबो लहजा इख्तियार किया वो पहले से कहीं ज्यादा सख्त और कहीं ज्यादा तल्ख है। हमारी इत्तलात के मुताबिक जो कोर्ट मोमेंट का जलसा कैंसिल हुआ था, जो अब दोबारा 6 तारीख को होगा, ये जनरल जंजुआ की जो मुबैना मीटिंग थी उससे पहले ये इत्तलात आई कि उसमें कोई अहम इंकशाफात मियां साहब ने करने हैं और वो कोई बहुत ही सख्त खिताब करने वाले हैं, जिसके बाद कहा गया कि जनरल जंजुआ जो थे वो उनसे मिले और कुछ ज़राए की तरफ से तरदीद आई है। अलबत्ता जनरल जंजुआ की तरफ से या हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से कोई तरदीद बाकायदा अभी तक नहीं आई कि वो 5 घंटे की मुलाकात थी, जिसके बाद वो फौरी तौर पे सऊदी अरब रवाना हो गए थे। तो देखिए, अगर तो कोर्ट मोमेंट में उन्होंने कोई अहम बातें करनी थी और वो नहीं की, लेकिन आज जो उन्होंने बातें की हैं मेरा ख्याल है वो ढके छुपे लफ्जों में बहुत खुली और वाज़ेह बातें हैं जो कि उन्होंने कर दी हैं। और ये भी कि डॉन लीग्स की भी पहली मर्तबा मियां साहब ने आज, अगर आप अपने मुंह से खुद बात की, जी, अपने मुंह से बात की है कि हमने किस तरह से प्रेशराइज करके हम जब खुद कहते थे कि अपना किबला दुरुस्त कीजिए, अपना घर ठीक कीजिए, तो हम पे डॉन लीग्स वाली बातें जो हैं वो हमें कह के हुब्बुल वतनी को चैलेंज किया गया। तो उन्होंने तस्दीक कर दी कि ये बात हुई थी, ये खबर दुरुस्त थी, जो कि अंदरूने खाना जिसके ऊपर बहुत ज्यादा प्रॉब्लम था। मैं आपको यहाँ रोकूंगी क्योंकि मैं मियां साहब का आज की प्रेसर से एक और क्लिप चलाना चाहती हूँ इन्हीं बातों के हवाले से। नाअहलियतों, टेलीफोन कॉलों, खुफिया राबतों और गैर कानूनी फैसलों के जरिए किसी के हाथ पांव ना बांधे जाएं और किसी लाडले के लिए हर रोज एक नई डील और नई ढील का इंतजाम न किया जाए। मुर्तज़ा साहब, जैसे आप बात कर रहे थे और आसमा साहिबा ने भी कहा कि इशारों में बात हो रही है, अब मसला ये है कि सबूत शवाहिद, DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस आपको याद होगी, उन्होंने कहा सबूत पेश करें, मियां साहब कहते हैं पेश करेंगे। बार बार उनके वुज़रा, उनके नून लीग के जो अहलकार हैं कहते हैं कि साजिश हुई है, लेकिन सबूत आते नहीं है सामने। बात आपकी दुरुस्त है, लेकिन पाकिस्तानी जो सियासत है जहाँ पर इक़्तिदार के एक से ज़्यादा मराकज़ रहे हैं, बिलखुसूस उस दौर में जब सिविलियन हुकूमतें रही हैं, तो कभी भी सिविलियन हुकूमतें अगर वो किसी दबाव में होती हैं तो वो खुलकर ये तमाम बातें नहीं करती। हाँ, ये हमने ज़रूर देखा है कि जब वो हुकूमत बरतरफ की जाती है, जैसा कि 90 की दहाई में देखा हमने जी, तो फिर वो खुलकर सामने आते हैं और बात करते हैं। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो भी इस तरह की बातें करती रही हैं और नवाज शरीफ ख़ुद भी, और आज भी उन्होंने उस दौर का जिक्र किया कि किस तरह से वज़रा आज़म को गैर मुस्तहकम किया गया, निकाला गया। तो उसमें अलबत्ता उस दौर में अगर नवाज शरीफ साहब पहले लाडले थे, अब नहीं रहे, देखें, ये तो मैं इस नहीं कह सकता कि कौन लाडला है या कौन नहीं है, क्योंकि ये इलेक्शन का एक बयानिया है एक दूसरे पर इल्ज़ाम तराशी के हवाले से। तो उस हवाले से तो मैं ये नहीं कहूँगा। असल बात यह है कि जब इलेक्शन होंगे तो पाकिस्तानी अवाम का लाडला कौन है वो बुनियादी बात है, और अवाम का जो इक़्तिदार का हक़ है उस हवाले से अगर कोई रुकावटें हैं तो उसका जिक्र ज़रूर होना चाहिए। लेकिन आज भी आप देखें, पिछली प्रेस कॉन्फ्रेंस भी देखें कि मियां साहब सहाफ़ियों के सवाल नहीं लेते जी। नाम उसे प्रेस कॉन्फ्रेंस का दिया गया, लेकिन एक वो लिखी हुई तकरीर थी, मुझे नहीं पता किसने लिखी थी, लेकिन बात यह है कि ये एक नपा तुला एक अंदाज है सियासत का, जिसमें वो मालूमात जिसमें आप अपने हरीफों को कमज़ोर करते हैं उसको खुलकर बयान नहीं करते, लेकिन आप धमकी ज़रूर देते हैं कि हम इसको अफशा कर देंगे। आसमा साहिबा, आपको लगता है कि नवाज शरीफ के जो हरीफ हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है या मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है? देखिए, इस वक्त तो मंजर नामे पे जो है वो कहे ना कि मैं सोचता किसी और, पसे आईना कोई और है, दरे आईना कोई और है, पसे आईना कोई और। तो मेरा ख्याल है कि वो इस वक्त तो उनके सामने कोई और है और मुखातिब वो किसी और से है।
اور یہی وہ سب سے بڑی بات ہے جو کہ میاں نواز شریف جو ہے وہ کھل کے بات کر رہے ہیں، اور اس وقت بھی انہوں نے جو باتیں الیکشن کو چوری کرنے کی بھی بات کی ہے، اور انہوں نے کہا کہ ہمیشہ، اور اس میں ظاہر ہے کہ ان کی اپنی پارٹیاں بھی جیتتی رہی ہیں اور ان کو یہ بات پتا ہے کہ پچھلے کچھ انتخابات جو بی بی کہتی تھی 90 کا الیکشن چوری ہوا، وہ الیکشن بھی اس میں بھی ان کے اوپر الزامات لگے کہ یہ اس وقت اسٹیبلشمنٹ کے لاڈلے تھے، لیکن بہرحال وہ ساری ہی باتیں کر رہے ہیں۔ تو میاں نواز شریف جو ہیں، جو ثبوت کی بات آپ کر رہی تھی، ان کے پاس ثبوت بالکل موجود ہے، ان کے پاس، لیکن پیش کرنے میں اس وقت رکاوٹ آپ کی نظر میں کیا ہے؟ میرا خیال ہے کہ وہ ابھی پیش نہیں کریں گے، وہ الیکشن تک یہ عوام کو یہ تاثر ضرور دینا چاہتے ہیں کہ ان کے ساتھ ظلم ہوا ہے، زیادتی ہوئی ہے، اور وہ وقت آنے پہ بات کرنا چاہیں گے اس کے اوپر۔ وہ ابھی تک یہ کارڈ کا آخری پتا اپنے سینے کے ساتھ لگا کے رکھیں گے تاکہ الیکشن ہو جائے، اور الیکشن کے بعد جو ہے وہ یہ ساری چیزیں بتائیں۔ اس سے پہلے ظاہر ہے کہ وہ ڈرائیں گے، دھمکائیں گے ضرور، تاکہ لوگوں کی سمپتیز اور ان کا جو ووٹر ہے وہ یہ یقین کر لے کہ ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، اور ان کے جو حریف ہیں عمران خان صاحب، ان کے ساتھ زیادتی نہیں بلکہ بہت زیادہ بہترین سلوک ہو رہا ہے۔ اور سب سے زیادہ جو ان کے لیے پینفل بات لگتی ہے وہ یہ کہ ان کو صادق اور امین نہیں کہا گیا، جبکہ ان کے سب سے بڑے سیاسی حریف کو صادق بھی کہا گیا ہے اور امین بھی کہا گیا ہے۔ اور یہ پولیٹیکلی ظاہر ہے الیکشن کے قریب اگر کوئی سیاسی جماعت کے کسی رہنما کو جس کا ووٹ بینک بھی ہو اس کو جھوٹا اور بددیانت کہا جائے گا تو وہ یہ پھر ظاہر ہے کہ اس کے بہت زیادہ اثرات الیکشن کے اوپر ہوں گے، اور یہی وہ بات ہے جو کہ میاں صاحب کو بہت پریشان ان کے لیے کر رہی ہے، پریشان کر رہی ہے۔ میں آصف صاحب آپ کو اس لیے روکوں کیونکہ آخری سوال میں مرتضی صاحب سے کرنا چاہتی ہوں۔ مرتضی صاحب، اب شہباز شریف صاحب اور نواز شریف صاحب واپس آ گئے ہیں، اس دورے کا، سعودی عرب کے دورے کا کس کو زیادہ فائدہ آپ کو نظر آ رہا ہے؟ امبر، اس سے پہلے کہ میں آپ کے سوال کا جواب دوں، میں یہ ضرور کہوں گا کہ یہ جو الزامات ہیں جس طرح کے آج نواز شریف صاحب نے لگائے، یہ صرف وہ نہیں لگاتے، اور جماعتیں بھی لگاتی ہیں۔ پچھلے ہفتے کی بات آپ یاد کر لیں کہ عمران خان نے پریس کانفرنس میں کہا کہ ایک بریگیڈیئر صاحب تھے جنہوں نے 2013 کا انتخاب جو ہے وہ ان سے چرایا اور ریٹرننگ آفیسرز کو باہر نکال کے ٹھپے لگوائے۔ ابھی تک اس پر بھی خاموشی ہے، اس پر بھی کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا۔ ان کی باتوں کے خلاف نہیں آتا، یہی بات ہے۔ تو اسی طرح سے سعودی عرب کے حوالے سے جو کچھ بات ہوئی ہے کہ اس پہ وہ سب خاموش ہیں، شہباز شریف بھی خاموش ہے، نواز شریف بھی خاموش ہے، لیکن یہ بات یقینی ہے کہ یہ صرف کوئی عمرہ کرنے کے لیے یہ دورہ نہیں کیا گیا تھا، اور یہ نہیں تھا کہ وہ اپنے جو ہے وہ یار دوستوں سے ملنے گئے تھے۔ یقیناً کچھ کھچڑی پک رہی ہے جس میں مسلم لیگ نواز، جو کہ روایتی طور پر سعودی عرب کے بہت قریب رہی ہے، ان سے کوئی صلاح مشورہ کیا جا رہا ہے، اور کون کون اس میں شریک ہیں یہ ابھی پتہ چلنا باقی ہے۔ مرتضی صاحب اور آسما صاحبہ، آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ وقت دینے۔ لیتے ہیں بریک، اور بریک کے بعد ہم بات کریں گے کابینہ کا اجلاس اور ڈونلڈ ٹرمپ کی ٹویٹ۔ ٹرمپ کی ٹویٹ اور پاکستان کا رد عمل کیا ہونا چاہیے، اس پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں سابق وزیر خارجہ خورشید قصوری صاحب۔ بہت بہت شکریہ قصوری صاحب وقت دینے کا۔ قصوری صاحب، وہ ایک ٹویٹ، پاکستان ابھی بھی اپنا رسپانس، رد عمل جو ہے وہ ظاہر ہے تمام جو سٹیک ہولڈرز ہیں ان سے ملاقاتوں کے بعد کر رہے ہیں، تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ پاکستان کا جو ایک میجرڈ رسپانس ہے، محتاط، اس وقت سب لوگوں سے بات چیت کر کے، یہ درست ہے یا زیادہ جلدی ہونا چاہیے تھا؟ نہیں، درست تو وہی بات ہوتی ہے جو سب سے بات چیت کر کے کی جائے۔ ایک بندے کا بولنا تو بیکار ہے، خاص طور پہ اتنا سیریس میٹر ہے۔ ایک اچھی بات ہے کہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی جو ہے کیبنٹ کی، اس کی میٹنگ ہوئی ہے، اور اس میں ایک بات چیت کے بعد فیصلہ کیا گیا ہے۔ میں کوئی اعتراض برائے اعتراض تو نہیں کر سکتا، لیکن اس میں ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس کو کیسے ریڈ کیا جاتا ہے۔ جہاں تک پبلک اوپینین ہے، مجھے پتہ ہے کہ بہت غصے میں ہے اور وہ یہ ایکسپیکٹ کرتا ہے کہ کچھ رسپانس آئے گا اس سے زیادہ سخت زبانی، تو اس کا مختلف طریقے ہو سکتے ہیں۔
کو ضروری نہیں کہ وہ فارن آفس کی طرف سے ہو, کوئی اور منسٹر بیان دے سکتا ہے, اور پبلک اوپینین کے جو لیڈرز ہیں ان کے بیانات آ سکتے ہیں. جو ایک کنسیڈرڈ اوپینین ہوتا ہے, فارن پالیسی کے کیا مقصد کیا, اس سے پہلے آپ کو یہ سمجھنا پڑے گا. فارن پالیسی کا مقصد یہ ہے کہ ملک کے لیے فارن پالیسی آپشنز کھولے جائیں, بڑھائے جائیں, کم نہ کیے جائیں. اور اگر فارن پالیسی آپشنز آپ نے بڑھانے ہیں تو آپ اگر ایک ویل کنسیڈرڈ سب لوگ اس میں بیٹھے ہیں, پہلے تو یہ اعتراض ہوتا تھا نا کہ دے آر ناٹ آن دا سیم پیج. اگر ایک سیم پیج پہ ہیں تو یہ اندازہ کر لینا چاہیے کہ فارن آفس کی اس میں انپٹ آئی ہے, اور باقی جو سیکورٹی فورسز کی انپٹ آئی ہے, کیبنٹ کی انپٹ آئی ہے, جو اس کے امپورٹنٹ منسٹرز ہیں, تو انہوں نے کچھ سوچ سمجھ کے فیصلہ کیا ہے. اب اعتراض برائے اعتراض کا تو کوئی فائدہ نہیں ہے, لیکن وہ جو مقصد ہے. قصوری صاحب, جو میں سوال یہاں پوچھنا چاہوں گی کہ امریکہ اسپیسیفکلی کیا چاہتا ہے, کیا روک سکتا ہے, کیونکہ امداد تو 1% ہی ہے پاکستان کی بجٹ کی. دیکھیے, امریکہ جو ہے آپ پہ پریشر ڈالنا چاہ رہا ہے. امریکہ کو یہ پتا ہے کہ آپ کی جو کمزوری ہے ہسٹوریکلی, کہ آپ وہ اپنی چادر سے کے اندر نہیں رہتے. آپ کا بھی بجٹ دیکھ لیں, جو اس کے ڈیفیسٹس ہیں, ایکسپورٹ امپورٹ ٹریڈ دیکھ لیں, اس کے درمیان جو فرق ہے. اور اگر آپ کے اخبار ڈیلی یہ کہہ رہے ہیں کہ جی 2 مہینے میں نہیں تو 3 میں IMF کے پاس جانا پڑے گا, ورلڈ بینک یا کسی اور جگہ پہ جانا پڑے گا, تو جو برٹن ووڈز کی جتنی کنونشن انسٹیٹیوشنز ہیں برٹن ووڈز کی, اس میں امریکہ کا بہت اثر و رسوخ ہے. تو اس کو یہ پتہ ہے کہ آپ کو ان کے اثر و رسوخ کی ضرورت پڑے گی. تو اس کا جب آزاد خارجہ پالیسی کی لوگ بات کرتے ہیں, ہمیں کوشش کرنی چاہیے آزاد خارجہ پالیسی لانے کی, لیکن اس کے ایک کم از کم جو امپورٹنٹ لوازمات ہیں پوری کریں. وہ فری لنچ نہیں ہوتا فارن پالیسی میں کسی اور چیز میں. لیکن قصوری صاحب, کوئی اسپیسیفک مطالبات ہمارے مطالبات یا کس کے مطالبات؟ امریکہ کے, کیونکہ ہمیں ایک حقانی نیٹ ورک کے بارے میں بات کی جاتی ہے, لیکن اس سے زیادہ کوئی اسپیسیفک ہے جو ہم نہیں کر رہے اور ہم اپنا بیانیہ بیچ نہیں پا رہے. دیکھیے جی, میں آپ کی بات سمجھ رہا ہوں. ایک تو یہ ان کی ٹویٹ جو ہے, یہ تو خیر ان کا تقریباً مشغلہ ہے آلموسٹ. وہ کہتے ہیں نا کہ صبح اٹھ کے کو بندہ ایکسرسائز کرتا ہے, اس کی کہتے ہیں کانسٹیٹیوشنل, ہی گوز فار کانسٹیٹیوشنل واک جیسے. ان کو لگتا ہے جب تک یہ کوئی ٹویٹ نہ دیں ان کا دن شروع نہیں ہوتا. اور ٹویٹ کا سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ بغیر سوچے سمجھے جو آپ کے دماغ میں آئے وہ کر دیتے ہیں. اور اس میں انہوں نے یورپ کے ایلائز, پرائم منسٹر مے کو انہوں نے ناراض کیا ہے, چانسلر مرکل کو کیا ہے. ابھی 3 دن پہلے چائنا, حالانکہ چائنا کے صدر کی بہت انہوں نے آؤ بھگت کی, خوشامد کی, بڑی اس کی تعریفیں کی پہلے جب وہ چائنا امریکہ آئے تھے, اور خود یہ جب چائنا گئے. لیکن 3 دن پہلے انہوں نے کہہ دیا جی کہ وہ تو UN کی سینکشنز وائلیٹ کر رہا ہے, چین کی پالیسی ٹھیک نہیں ہے, وہ نارتھ کوریا کو آئل سپلائی کر رہا ہے, ایران کے بارے میں کر دیا ہے. ہر روز وہ ایک ٹویٹ کرتے ہیں ان کے بارے میں. شاید ہے کہ ابھی تک 900 وائٹ ہاؤس کی ترجمان نے تائید کی ہے ٹویٹ کی. اس کے علاوہ UN کے ایمبیسڈر, US امریکی جو ایمبیسڈر ہے نکی ہیلی, انہوں نے بھی تائید کی ہے. جی ہاں, یہ جو چیز ہے, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ٹویٹ میں کوئی ایسی چیز, صرف لہجہ جو ہے وہ بہت غیر ڈپلومیٹک کہہ سکتا ہوں, ان ڈپلومیٹک ان کا ایک ٹون ہے, لہجہ ہے, لیکن یہ باتیں پہلے کئی جا چکی ہیں. نیشنل سیکورٹی جو ان کی پالیسی تھی اس میں بھی آیا ہے. پھر ان کے جو وزراء آئے ہیں, سیکرٹری آف اسٹیٹ ریکس ٹیلرسن, سیکرٹری آف ڈیفنس جنرل میٹس, اور نیشنل سیکورٹی کے ان کے ایڈوائزر جو ہیں جنرل میک ماسٹر, انہوں نے مختلف لہجوں میں یہ بات کی ہے. یہ کوئی نئی نہیں ہے کہ ہم یہ کہیں کہ ہمیں حیران ہونا چاہیے. جو غصہ پبلک لیول پہ آ رہا ہے وہ ان کی جس قسم کی ان کی زبان ہے, جس قسم کا ان کا لہجہ ہے, اور اس میں ہمارا جو اپنا نیریٹو ہے اس کا کوئی تذکرہ نہیں. جو پاکستان نے سیکریفائسز کی ہیں, جو پاکستان کی مختلف امریکی صدور نے خود, اگر ہم لسٹ بنا لیں جو انہوں نے مختلف اوقات پہ پاکستان کی کنٹریبیوشن کو سراہا ہے, اور وہ لسٹ ایشو کر دیں اور امریکن پبلک سے ہی پوچھ لیں کہ بتائیں آپ کے وہ صدور ٹھیک تھے یا یہ. سیکرٹری آف اسٹیٹ کلنٹن نے خود مانا تھا
کہ جو پاکستان کے بہت سے گریونسز ہیں وہ سچے ہیں اور وہ ریکارڈڈ اویلیبل ہوگا, آپ ڈھونڈ لیجئے. تو ہمارا تو فیلئر یہ ہے کہ ہمارا اپنا جو بیانیہ یا جو ہمارا پاکستان کی طرف سے اپنا ورژن آنا چاہیے وہ مسنگ ہے. ہمارا بیانیہ جو ہے اس کی کئی وجوہات ہیں. اچھا, اسی حوالے سے میں قصوری صاحب آپ سے سوال کرنا چاہوں گی, کیونکہ میاں نواز شریف, احسن اقبال وزیر داخلہ, ان کے بھی بیان آ چکے ہیں اور جو ایک سینس مل رہا ہے کہ جو معاہدے, جو ڈیلز کی گئی تھی فوجی آمروں کے دور و ادوار میں, اس کا خمیازہ بھگت رہی ہیں سویلین گورنمنٹس. اچھا جی, بڑا اچھا سوال ہے. میں تو اس سے پیچھے جاؤں گا. امریکہ سے معاہدہ کس نے کیا ہے؟ قائد اعظم کوئی فوجی ڈکٹیٹر تھے؟ لیاقت علی خان جو ماسکو کی بجائے وہاں گئے تھے فوجی ڈکٹیٹر تھے. اس کے بعد جتنے سیاستدان ہیں, ایوب خان کی حکومت میں رہے ہیں یا ضیاء الحق کی حکومت میں رہے ہیں, ایوب خان, جنرل فیلڈ مارشل ایوب خان کے دور میں بہت اچھے تعلقات تھے امریکہ کے ساتھ, پریزیڈنٹ کینیڈی کے ساتھ, پریزیڈنٹ جانسن کے ساتھ. لیکن اور جو ان کا ریسیپشن ہوا تھا ماؤنٹ ورنان میں کیا گیا تھا, جو بڑا شاید ہوا ہی نہیں کبھی کسی کا وہاں. تو اس کے باوجود پریزیڈنٹ ایوب خان کو کتاب لکھنی پڑی تھی, فرینڈز ناٹ ماسٹرز. امریکن فورن پالیسی کے بارے میں پریزیڈنٹ سیکریٹری آف اسٹیٹ جو کسنگر ہیں انہوں نے کہا ہے کہ ہماری جو دشمنی ہے وہ تو بڑی مہنگی پڑتی ہے, پر ہم سے دوستی اس سے زیادہ مہنگی پڑتی ہے. دیکھیے, آپ نے چوائسز کی تھیں اور اس میں کوئی فرق نہیں آیا. جتنی حکومتیں سول یا ملٹری آئی ہیں, قائد اعظم محمد علی جناح, لیاقت علی خان, مختلف ادوار میں ان کا امریکہ کے ساتھ الائنس رہا ہے. ایک تو ہماری یہاں کی رولنگ کلاس پرو ویسٹرن ہے, وہ وہاں کے کالجز میں پڑھیں, اپنے بچوں کو وہاں پڑھواتے ہیں. قصوری صاحب, اگر ہم 9/11 کی بات کریں تو جو آپ جیسے کہا جاتا ہے, تاریخ ظاہر ہے یہی نظر آتا ہے ہمیں کہ مشرف صاحب تھے, ان کو ڈیل کرنا پڑا, ان پہ دباؤ تھا, لیکن وہ اب پاکستان بدل گیا ہے, اب ایک پارلیمنٹ بھی ہے, ایک سویلین حکومت ہے. جی ہاں, ملک تو بدل گیا ہے اور بدلے ہوئے حالات کو ہم نے میٹ کرنا. لیکن آپ کا سوال کیونکہ انٹرسٹنگ ہے, اس کو میں برش آف نہیں کرنا چاہتا. ان سے یہی پوچھ لیں جو جن وزراء کے آپ نے نام لیے ہیں, تو کہ جو ضیاء الحق کے صاحب کے جو دور میں جو کچھ ہوا افغانستان میں, جس کی وہ پیداوار ہے, وہ ٹھیک تھا؟ اس کا مسئلہ نہیں ہے کہ سیاسی بیان بازی کیا ہوئی. جہاں تک پریزیڈنٹ مشرف کے دور میں ہے, ایک تو میں اس وقت فورن منسٹر نہیں تھا, فورن منسٹر تھے عبدالستار صاحب جو کہ ایک بہت سینئر ڈپلومیٹ ہیں, اور انہوں نے کتاب لکھی ہے اس پہ, اور انہوں نے کہا ہے کہ پریزیڈنٹ مشرف جب یہ فیصلہ کر رہے تھے تو انہوں نے کہا کہ کوئی جتنے پولیٹیشین بلائے 95% نے کہا کہ یہی پالیسی ٹھیک ہے. بزنس مین نے بھی یہی کہا, جرنلسٹ نے بھی یہی کہا. دی اونلی ایکسیپشن واز ریلیجس لیڈرز, انہوں نے کہا اس میں اوپینین ڈیوائیڈڈ ہے. یہ ان کی کتاب میں لکھا ہے, آپ اس کا مشاہدہ کر لیں. نمبر 2, یہ کہا جاتا ہے جی ایک فون کال آئی, پتہ نہیں 5 ڈیمانڈ کے بجائے 9 مان گئے یا 15 مان گئے. تو اس کا جواب عبدالستار صاحب یہ دیتے ہیں کہ 9 گھنٹے کا فرق ہے واشنگٹن میں اور اسلام آباد میں, اور پہلے پتا تھا پاکستان میں کہ کیا کیا ڈیمانڈز ہیں. وہ ڈیمانڈ نئی تھی, وہ طالبان کے دور سے کی جا رہی تھیں. تو وہ ڈیمانڈ جو تھی اس میں فیصلہ کیا گیا. آپ کی نظر میں پاکستان کیونکہ انگیج کرتا رہا ہے اگست کی ٹرمپ کی سپیچ تقریر کے بعد امریکہ کے ساتھ, امریکی اہلکاروں, اب رد عمل کیا ہونا چاہیے؟ کہ ایک پہلا تو اچھا ہے کہ ہم نے ایک کنسیڈرڈ سٹینڈ لیا ہے اور اکٹھا کیا ہے, اور اگر وہ انہوں نے یہ ٹون اڈاپٹ کی ہے تو شاید ان کو بہت سی ایسی چیزوں کا علم ہے جو کہ عوام الناس کو وہ بتانا نہیں چاہتے, انکلوڈنگ یور پوزیشن, جو آپ کی بجٹری ڈیفیسٹ ہے, جو آپ کا فورن ٹریڈ پہ ڈیفیسٹ ہے, جو خبریں ہیں کہ آپ کو IMF یا کہیں جانا پڑے گا, ورلڈ بینک میں کہیں, جو کہ جہاں ان کا بہت اثر ہے. تو یہی وجہ ہوگی, یا وہ نہیں چاہتے کہ انڈیا کو ٹوٹل امریکن یونائٹڈ اسٹیٹس کی جو ہے الائنس اور زیادہ پکا ہو جائے. ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں پہلی بات تو یہ کہ الحمدللہ ہمارا چین کے ساتھ الائنس جو ہے بہت مضبوط ہو رہا ہے. ہمیں ایران سے تعلقات کو اپنے بہتر کرنا ہے. روس سے بھی ہم ملٹری ہارڈ ویئر خرید رہے ہیں. جی, روس سے بھی ہم ملٹری ہارڈ ویئر خرید رہے ہیں.
मिलिट्री हार्डवेयर तो हिंदुस्तान हमसे बहुत ज़्यादा ले रहा है, फ्रांस से उसने राफेल अभी लिए। अब सवाल यह है कि हिंदुस्तान के साथ अमन के दो तरीके हैं, इसलिए मैंने अपनी किताब का नाम लिखा था नीदर अ हॉक नॉर अ डव। कई मेरे दोस्त समझते थे कि कुछ भी ना करो और बस पैसिफिस्ट बन जाओ, हिंदुस्तान से अमन हो जाएगा। अगर नरेंद्र मोदी साहब या आरएसएस के जहन के कोई साहब इक़्तिदार में आए तो मुझे नहीं पता कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी बगैर स्ट्रॉन्ग डिफेंस के कितनी वायबल होगी। बहुत बहुत शुक्रिया खुर्शीद कसूरी साहब, वक्त देने का बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने का। नाज़रीन लेते हैं ब्रेक, और ब्रेक के बाद हम बात करेंगे बलोचिस्तान की क्या क्या वहां हो रहा है सियासी मंजरनामे पर। बैक टू द शो। बलोचिस्तान में सियासी हलचल, वजीर आला बलोचिस्तान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाने की तैयारियां और हुकूमती रद्द अमल, इस पर सब बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉन न्यूज़ के ब्यूरो चीफ अली शाह। अली, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने का। अली, क्या हो रहा है तहरीक अदम एतमाद, वज़रा के इस्तीफे? देखिए, ये मेरे ख्याल में यकीनन एक इम्पोर्टेंट पॉलिटिकल डेवलपमेंट है। टाइम बहुत अहम है और जो लोग इस्तीफे दे रहे हैं वो बहुत अहम है। ख़ासकर अगर आप देख लें, चूँकि 4.5 तक यहाँ पर स्मूथली सिस्टम चलता रहा, मरी मुआहिदा हुआ, 2.5 साल तक डॉक्टर मालिक बलोच जो नेशनल पार्टी से उनका ताल्लुक था वो वज़ीर आला रहे, बाद में उसी मुआहिदे के तहत नवाब ज़ेरी साहब बने, 4.5 साल तक मामलात यहाँ पे ठीक चलते रहे। लेकिन अब जो टाइम है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, इम्पोर्टेंट इन द सेंस कि अब सेनेट के इलेक्शंस आने वाले हैं। यहाँ पर चूंकि 65 का हाउस है, अब 65 अरकान में 21 का ताल्लुक जो है वो मुस्लिम लीग नून से है। अगर नवाब ज़ेरी उनको इंटैक्ट रखने में कामयाब होते हैं तो इसका मतलब ये है कि मुस्लिम लीग नून के सेनेटर्स फिर आने वाले जो इंतखाबात है सेनेट के मार्च में होने वाले, उनमें फिर PMLN के सेनेटर्स ज़्यादा आएंगे। अब लगता है ऐसा है, अब यहाँ पे प्रॉब्लम कहीं पे और नहीं है। पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी है वो इंटैक्ट है, नेशनल पार्टी इंटैक्ट है, JUIF इंटैक्ट है। तो प्रॉब्लम जो है वो हुक्मरान जी अली साहब, यानी कि इस वक्त सूबाई हुकूमत को, ज़ेरी साहब को फिक्र करने की ज़रूरत है या नहीं है? फिक्र की ज़रूरत इसलिए है कि 21 अरकान हैं, इनके साथ यहाँ पर मुस्लिम लीग नून के जो लेजिस्लेटर्स हैं उनकी तादाद अब 21 में मेरे ख्याल में 1/3 को अगर वो अपने साथ रखे तो मेरे ख्याल में ये उनके लिए ये उनकी कामयाबी होगी। अब तक चूंकि कल जो नो कॉन्फिडेंस मोशन फाइल किया गया है उस पर 14 अरकान के दस्तखत है, अक्सरियत जो है उनका ताल्लुक मुस्लिम लीग नून से है। उनके अहम वजीर मीर सरफराज बुगटी उन्होंने कल रिज़ाइन दिया, उसके बाद दूसरे इंपॉर्टेंट मिनिस्टर है सरदार सरफराज डोमकी, उनकी पॉलिटिकल और ट्राइबल एक इम्पोर्टेंस है, वो भी मुस्तफ़ी हो गए। इससे बढ़ के लसबेला से ताल्लुक़ रखने वाले हैं प्रिंस अहमद अली साहब, वो वज़ीर आला के एडवाइज़र थे सोशल वेलफेयर के, उन्होंने भी अपना इस्तीफ़ा दिया। मानुल्लाह नुतिज़ई जिनका ताल्लुक मुस्लिम लीग काफ से था वो एक्साइज के एडवाइज़र थे, उनको वज़ीर आला साहब ने बरतरफ किया है। अब खबरें ऐसी आ रही है कि माजिद अबड़ो साहब है। इसलिए रोक रही हूँ क्योंकि सरफराज बुगटी साहब हमारे साथ फ़ोन लाइन पे मौजूद है। सरफराज साहब शुक्रिया वक्त देने का। सरफराज साहब, आपने इस्तीफ़ा दे दिया, मजीद इस्तीफ़े भी आए हैं और वक़्त हैं या नहीं है? मुझे निकाल दिया गया, मजीद इस्तीफे आ रहे हैं। मजीद इस्तीफे किस किस के आ रहे हैं? अब द टाइम विल टेल यू जी, टुमारो यू विल सी इंशाल्लाह। कुछ अगर नाम दे सकते हैं? इस फोरम पे मुनासिब नहीं, क्योंकि लोगों को बहुत प्रेशराइज किया जा रहा है। निकालने की, आपको फिर निकालने की, बरतरफ करने की वजह क्या है? उन्हीं से पूछे जिन्होंने बरतरफ किया। मैं तो हैरान होता हूँ, जिसने सेनेट का वोट बेचा उसको एडवाइजर बना रहे हैं, और जो पार्टी के साथ मुश्किल वक्त में खड़ा रहा, डेरा बुगटी जैसे इलाकों में जलसे करता रहा, उसको मिनिस्ट्री से निकाल रहे हैं। ये वही लोग जवाब देंगे। अच्छा, दो बातें हो रही है, लोग कह रहे हैं कि ये सेनेट की इलेक्शंस की वजह से है। सेनेट का इलेक्शन इन हाउस तब्दीली से कैसे मैटर करता है? आपको लगता है कि ये सियासी चाल किसकी तरफ से आ रहा है, नून लीग क्यों कर रही है? ये सियासी चाल सियासतदानों की तरफ से ही आ रही है, और ये सारे सियासतदान लेकिन वजूहात जो अपना डेमोक्रेटिक वजूहात वज़ीर आला साहब के साथ ग्रीवेंसेस है, वो इन हाउस तब्दीली चाहते हैं। विद इन मुस्लिम लीग
ایک چیف منسٹر لانا چاہتے ہیں. اور کچھ لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ یہ سیاسی چال صرف نواز لیگ نون لیگ کی طرف سے نہیں ہے، اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے بھی ہے. دیکھیں میں تو آپ سے کہہ رہا ہوں کہ یہ پولیٹیشینز ہیں جنہوں نے یہ کام کیا ہے، ان ڈیموکریٹک کام نہیں کیا ہے، ان کانسٹیٹیوشنل کام نہیں کیا ہے. کانسٹیٹیوشن ان کو یہ رائٹ دیتا ہے کہ وہ اپنے چیف منسٹر کو چننے کا حق رکھتے ہیں، وہ چاہے اس میں کوئی 1 مہینہ رہ جائے، کوئی اس میں 24 گھنٹے رہ جائے، یہ اٹ ڈزنٹ میٹر. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ڈیموکریٹک پروسیس ہے اور ڈیموکریسی انہی چیزوں سے اسٹرینتھن ہوتی ہے. اس سے ڈیموکریسی کبھی ویک نہیں ہوتی ہے. اچھا تو آپ کو کوئی اشارے ملے تھے آپ کو برطرف کرنے سے پہلے کوئی جی سر ماحول آتا ہے تو میرا خیال ہے کہ وہ اس سے ڈیموکریسی اسٹرینتھن ہوتی ہے، اس سے ڈیموکریسی ویک تو نہیں ہوتی ہے. اچھا تو آپ کو اشارے کوئی ملے تھے آپ کو برطرف کیا جا رہا ہے، کچھ ہنٹ ملا تھا، کوئی باتیں ہو رہی تھیں؟ دیکھیے دس ڈزنٹ میٹر کہ مجھے برطرف کیا گیا ہے یا نہیں کیا گیا ہے. میٹر یہ کرتا ہے کہ ہم پارلیمنٹ کے پاس گئے ہیں، پارلیمنٹ میں کو ہم نے یہ کہا ہے کہ وی وانٹ ان ہاؤس چینج. اگر ہم اس میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو یو ول سی دیٹ جو انشاءاللہ تعالیٰ ہونے جا رہے ہیں. اگر نہیں بھی ہوتے تو دیٹ ڈزنٹ میٹر، یہ تو ایک ڈیموکریٹک پروسیس ہے. اچھا سرفراز صاحب مجھے بتائیں کہ ان ہاؤس چینج آپ چاہتے ہیں، انتخابی سال ہے تو اگر وزیر اعلیٰ بدل بھی جاتے ہیں تو آپ کیا کر سکتے ہیں اس عرصے میں کہ تبدیلی آ جائے گی اچانک سے؟ جو وزیر اعلیٰ جو اس عرصے میں پرانا وزیر اعلیٰ نہیں کر پا رہا ہے وہ ہم نئے وزیر اعلیٰ سے کرائیں. لیکن آلریڈی بلوچستان میں 2 وزیر اعلیٰ تو رہ چکے ہیں. چلے ڈیموکریسی ہے نا. 6 ماہ میں کیا ہو جائے گا؟ جن کو پارلیمنٹ میں بھیجا گیا ہے، جن کو پارلیمنٹ کے پاس یہ اختیار ہے، یہ کانسٹیٹیوشنل اختیار ہے یا نہیں ہے، پہلا سوال، بنیادی سوال. اگر نہیں ہے تو پھر غلط کام ہے، اگر ہے تو لیکن آپ نے بھی میرا اس سوال کا جواب نہیں دیا کہ 6 ماہ میں کیا کارکردگی آ جائے گی سامنے، کیا ہو جائے گا؟ وہ تو آنے والا چیف منسٹر روڈ میپ دے گا کہ ودن 6 months میں کیا کر سکتا ہوں. ہم نے پرائم منسٹر کے لیول پہ اگر بات کریں، ہم نے پورا ملک چلانا ہے، وہ ابھی کتنے عرصے کے لیے پرائم منسٹر بنے؟ دیٹ نیور میٹرز. 3 مہینے کے لیے لوگ چیف منسٹر بن کے کام کرتے ہیں. تو یہ کام کرنا ہے، جس کو کام کرنا ہے، جس کے پاس ول ہے، وہ کچھ نہ کچھ تو چینج بلوچستان میں لے کر آئے گا نا. سرفراز بگٹی صاحب بہت بہت شکریہ وقت دینے کا. علی صاحب ابھی ہم بات کر رہے تھے کچھ واضح طور پر وہ پارلیمنٹ کریں، جمہوریت کی بات کر رہے ہیں، لیکن قیاس آرائیاں تو اور چل رہی ہیں. دیکھیں انہوں نے باتیں تو ضرور کی، آپ نے صحیح پوچھا اس سے کہ 4.5 سال میں جو آپ نہیں کہ اب نیا وزیر اعلیٰ ہے کہ وہ کیا کرے گا 5 مہینے یا 6 مہینے. دیکھیں بلوچستان میں ٹریجڈی یہ ہے، آپ اگر یہ دیکھ لیں یہاں پہ مسلم لیگ نون کا کوئی آئیڈیالوجیکل ووٹ نہیں ہے. 5-6 بندے ان کی ٹکٹ پہ یہاں پہ 2013 کے الیکشن میں آئے. پھر بلوچستان میں کوئی 14-15 یہاں پر الیکٹیبل لوگ ہیں جن کی پولیٹیکل اور ٹرائبل ایک سٹرینتھ ہے. 1970 سے جب سے بلوچستان کو صوبے کا درجہ ملا ہے، یہی لوگ کامیاب ہوتے چلے آ رہے ہیں. 2002 میں جب الیکشن ہوا تو یہ جام یوسف مرحوم صاحب جن کا تعلق پاکستان مسلم لیگ کاف سے تھا، یہ لوگ گئے، انہوں نے مشرف صاحب کی حمایت کی. 2008 میں پیپلز پارٹی کے جو لوگ یہاں پہ 3-4 سیٹیں ان کی آ گئی، اور یہ کرتے یہ لوگ شامل ہوتے گئے، ان کی جو سٹرینتھ تھی وہ مور دین 20 ہو گئی. پھر میاں صاحب کی یہاں پہ حکومت آ گئی، یہ میاں صاحب کے ساتھ گئے، چونکہ کوئی آئیڈیالوجیکل ووٹ نہیں ہے. اب بھی اگر پولیٹیکل آکسیجن مل رہا ہے نواب زیری صاحب کو یا مسلم لیگ نون کو، وہ پشتونخوا ملی عوامی پارٹی ہے، ان کے 14 یہاں پر 65 کے ہاؤس میں ان کے ارکان ہیں، 11 جو ہے نیشنل پارٹی کے ہیں. ساتھ ہی اس وقت جو ایک ڈیسائسیو ایک پوزیشن ہے وہ جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان گروپ کا ہے. ان کے 8 ارکان ہیں، 8 میں سے 4 جو ہے وہ سرفراز بگٹی صاحب کے ساتھ ہے. انہوں نے جو نو کانفیڈنس موشن ہے اس پہ دستخط کیے ہیں. اب ہمیں یہ اطلاعات مل رہی ہے کہ میاں صاحب نے ایک ہائی پاورڈ کمیٹی ہیں، تو اب یہ دیکھنا ہے کہ اب اس سے قومی سیاست پر کیا اثر ہو سکتا ہے. علی شاہ بہت بہت شکریہ وقت دینے کا. لیتے ہیں بریک کے بعد جانیں گے ایرانی مظاہروں کے بارے میں. ایران میں حکومت مخالف مظاہروں کے بعد اب حکومت کی حمایت میں بھی ریلیاں نکالی جانے لگی ہیں. بین الاقوامی سیاسی مبصرین نے ایران میں ہونے والے پرتشدد مظاہروں پر تشویش کا اظہار کیا ہے. ایران میں حکومت
मुखालिफ मुजाहिरों का सिलसिला एक हफ्ता गुजर जाने के बावजूद भी जारी है और अब हुकूमत के हिमायतियों ने भी सड़कों का रुख कर लिया है। रैली के शुरका ने ईरान के रहबर आला आयतुल्लाह अली खामनेई की तस्वीर और प्ले कार्ड्स उठा रखे थे जिस पर हुकूमत के हक पे नारे रच थे, जबकि दूसरी जानिब 2009 के बाद होने वाले सबसे बड़े हुकूमत मुखालिफ मुजाहिरों का सिलसिला भी जारी है। हुकूमत मुखालिफ मुजाहिरों का आगाज गुज़श्ता जुमेरात ईरान के दूसरे बड़े शहर मशहद से हुआ, जो बाद शाम पूरे मुल्क में फैल गया और इन मुजाहिरों के नतीजे में अब तक 21 अफराद हलाक जबकि 450 से ज्यादा गिरफ्तार हो चुके हैं। हालिया हुकूमत मुखालिफ मुजाहिरे बेरोजगारी में इजाफे और इक्तिसादी पाबंदियां उठाए जाने के बावजूद आम ईरानियों के मेयारी जिंदगी में कोई बेहतरी न आने के नतीजे में शुरू हुए और मुजाहिरों में शरीक अफराद में बड़ी तादाद 25 साल से कम उम्र नौजवानों की है। ताहम ईरान के रहबर आला आयतुल्लाह अली खामनेई की तरफ से जारी करदा बयान में कहा गया है कि मुल्क के दुश्मन इस एहतजाज को हवा दे रहे हैं और हालिया दिनों में ईरान के दुश्मनों ने रकम, हथियार, सियासत और खुफिया इदारों समेत मुख्तलिफ हथकंडों को ईरान में हालात खराब करने के लिए इस्तेमाल किया, जबकि दूसरी जानिब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान में जारी हुकूमत मुखालिफ मुजाहिरों की हिमायत की है। न्यूज़ वाइज का वक्त अब खत्म हुआ है। उम्मीद करती हूँ प्रोग्राम आपको पसंद आया होगा। हमसे राब्ता करना चाहें तो हमारा फेसबुक पेज और ट्विटर हैंडल हाजिर है, बल्कि अगर आप चाहते हैं हम ऐसा मौजू अपने शो में कवर करें, उस पर बात करें, तो वो भी तजवीज़ आप हमें अपना हमारे फेसबुक पेज और ट्विटर हैंडल पे ज़रूर दीजिएगा। लेकिन मुझे अब इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।